रबीउल अव्वल का महीना है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसमें हम लोग आज बिल्कुल थोड़ा सा, क्योंकि इंशाल्लाह सीरा में तो आप पूरी डिटेल पढ़ने वाले हैं ना, तो मैंने सोचा कि चले थोड़ी सी हम बात करते हैं कि आखिर ऐसा क्यों है कि जब हम सुनते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की तारीख पे कंफ्यूजन है। कुछ कहते हैं कि ये 12 रबीउल अव्वल है, कुछ कहते हैं ये 9 रबीउल अव्वल है, कोई और दिन, मतलब 3-4 डिफरेंट इसकी डिटेल आती हैं कि ये जो उनकी पैदाइश की डेट थी उसको मतलब कंफर्म नहीं है। तो उसकी वजह क्या है ना? हमारे दिल में आता है ना कि रसूलुल्लाह तो मतलब उनकी डेट नहीं याद है किसी को। तो असल में क्या था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो वही जब नाज़िल हुई थी तो 40 इयर्स के थे, है ना? उससे पहले क्या था कि ये रिवाज ही कोई नहीं था। ये तो अभी अभी रिवाज हुआ कि बर्थडे सेलिब्रेट करनी है तो याद होता है। आप सोचिए अपनी दादियाँ नानियाँ, अगर आप उनसे भी जब हम पूछते थे ना, मुझे याद है कि मेरी इवन अम्मी तो वो भी कहती थी वो बारिशों का मौसम था, फसलें कटने का मौसम था, तो कोई एक बड़ा वाकया जो उस जमाने में होता था ना वो उससे रिलेट करते थे कि उस जमाने में पाकिस्तान इंडिया बना था तो उस जमाने में ये हुआ था। तो इस तरह से उनको वो डेट याद करते, मतलब डेट उनको याद नहीं होती थी, वो वाकया याद करते थे कि उस वक्त जब मैं पैदा हुई थी तो ये कुछ हो रहा था। तो इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेट, क्योंकि सेलिब्रेशन नहीं थी ना उस जमाने में, तो रसूलुल्लाह कैसे सेलिब्रेट करते थे जब उनको पता चला कि उनकी देखिए हम जो अहादीस पढ़ेंगे ना उसमें डेट नहीं है, उसमें दिन है। रसूलुल्लाह को ये पता था कि वो कौन से दिन पैदा हुए, तो सहाबा पूछते थे उनसे जब, क्योंकि देखिए जब नबूवत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो एक एक चीज़ रिकॉर्ड किया गया। इवन दो वो मुस्कुराए थे, जब वो ये बात कह रहे थे तो वो टेक लगा के बैठे हुए थे, वो एकदम से सीधे बैठ के, वो गुस्से में थे, मतलब उनके चेहरे पे वो आसार थे, वो खुशी से हंसे। एक एक चीज़ सहाबा ने नोट की और उसको अहादीस के ज़रिए हम तक पहुंचाया। लेकिन हम यहाँ पे ये देखेंगे कि डेट के मामले में इसलिए कन्फ्यूजन है। अब देखिए कि ज़्यादातर लोग वसाल का, तो फिर वो 12 रबीउल अव्वल का जो टाइम आता है वसाल का तो वो कंफर्म है ही है कि उस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसाल हुई थी, लेकिन पैदाइश का कंफर्म नहीं है। तो मैं सोचती हूँ कि देखें ये इतनी बड़ी बात है और उस पर भी ये हमें सोचना चाहिए इस चीज़ के बारे में कि हम किस चीज़ की खुशी मना रहे होते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे खुशी मनाई थी। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत बासादत आमुल फील में हुई थी। ये वाकया था ना, उनको वो वाकया उनको याद था। तो उन्होंने कहा कि आमुल फील से मुराद वो साल है जिसमें अब्रहा जो था वो हाथियों को लेकर आया था खाना काबा पे हमला करने, लेकिन वो ये ना कर सका, ठीक है, वो उसको उसमें नाकाम हुआ। कहा जाता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश जो थी वो इस वाकया के 50 दिन, मतलब 1 महीना 20 दिन अंदाजन उन्होंने कहा कि उसके बाद हुई थी, 50 दिन के बाद हुई थी। और एक और हदीस में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल में सोमवार के दिन पैदा हुए थे। और फिर आप सही मुस्लिम की हदीस है 2750, आप इसको देख लें, इंटरनेशनल नंबर है 1162। तो सैयदना अबू कतादा कहते हैं, बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सवार के रोज़े के बारे में जब उनसे पूछा कि आप सवार को रोज़ा क्यों रखते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दिन मेरी पैदाइश हुई थी और इसी दिन मुझ पर वही नाजिल हुई थी। तो देखिए हमारे पास एक आगे ना बात के सोमवार के दिन रसूलुल्लाह ने कहा था। और वो क्या करते थे, अब देखिए सहाबा क्या करते थे, क्या वो जुलूस निकालते थे, क्या वो क्या करते थे, वो अब रोज़ा रखते थे। तो उस दिन जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए थे वो खुद भी रोज़ा रखते थे, है ना। तो हम क्या करें, हमने तो उनकी सुन्नत पे अमल करना है ना। तो उस दिन हमें ये चाहिए कि जो हमें कंफर्म होता है कि अच्छा ये दिन हो सकता है, ये दिन हो सकता है, ये दिन हो सकता है, तो अगर हमने रसूलुल्लाह को खराज तहसीन पेश करना है, उनको उनकी बर्थडे सेलिब्रेट करनी है, तो उस दिन हम भी रोज़ा रखें। और इससे बड़ा सबक हमें क्या मिलता है कि जब हमारी बर्थडे हो तो हम भी कैसे सेलिब्रेट करें, हम भी रोज़ा रखें।
بلکہ انویٹیشن دے کہ آپ سارے لوگ رات کو، میری برتھ ڈے ہے، آپ لوگ پوری فیملی والے فرینڈز روزہ رکھیں اور پھر رات کو روزہ آپ میرے ساتھ افطار کریں، کیونکہ یہ رسول اللہ کی سنت ہے۔ تو اسی کو ہم ریوائیو کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس لیے اپنی برتھ ڈیز پہ روزہ رکھوائے، خود بھی رکھے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، ایک اور حدیث ہے سنن ترمذی کی 747 کہ سوموار اور جمعرات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ 2 دن کے روزے ہوتے تھے نا، سوموار مطلب منڈے اینڈ تھرسڈے کا روزہ، اور پھر ایام 20 کے وہ 3 دن کے روزے۔ تو یہ 2 دن کے روزے رسول اللہ نے فرمایا تھا میں اس لیے رکھتا ہوں کہ نامہ اعمال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہوتا ہے، اور جب نامہ اعمال پیش ہوتا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ میں روزے کی حالت میں ہوں۔ دیکھیں کتنی پیاری بات ہے۔ اچھا جی، اب رسول اللہ کے وصال کے بارے میں تھوڑا سا دیکھتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت تھا تو اس وقت رسول اللہ کے کلمات کیا تھے، ٹھیک ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ، یہ بخاری کی حدیث ہے، بیان کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ نے مجھے بتایا کہ انہوں نے وفات کے وقت، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار بہت تیز تھا، بہت طبیعت خراب تھی، تو حضرت عائشہ کہتی کہ میں نے کان لگا کے جیسے سنا کہ رسول اللہ اس وقت کیا دعا کر رہے تھے کہ اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلیٰ، کہ اے اللہ مجھے معاف فرمانا، میرے پر رحم کرنا، اور مجھے والحقنی اور مجھے ملا دے بالرفیق الاعلیٰ، جو بلند پایا رفقا ہے مجھے ان سے ملا دے، آمین ثم آمین۔ دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی احادیث ہوتی ہے، میں نے اسی لیے پوسٹ بھی کر دی ہوئی ہے تاکہ ہم لوگ یاد کر لیں، اور آخری وقت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی نصیب کرے کہ ہم یہ دعا کر سکیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو بھی تکلیف میں دیکھتے تھے نا تو یہ دعا پڑھ کے دم کیا کرتے تھے، مطلب کوئی بیماری کی حالت میں۔ تو کہتے جب رسول اللہ کی بیماری بہت بڑھ گئی تھی، مطلب ان کو بہت تکلیف تھی، تو کہتی کہ میں ان کا ہاتھ مبارک پکڑ کے تو وہ دم کیا کرتی تھی، اور انہی کے ہاتھ پہ جیسے پھونک کے نا، جیسے وہ کہتے کہ پھر انہی کا ہاتھ دم کر کے پورے جسم پہ یا جہاں پہ بھی ان کو لگانا ہوتا تھا چہرے پہ لگاتی تھی، اور وہ پڑھتی کیا تھی، کیا دعا مانگتی تھی، اذہب الباس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما۔ اتنی پیاری دعا ہے کہ اذہب الباس رب الناس، کہ دور کر دے بیماری کو لوگوں کے رب، وشفی مجھے شفا دے دے، انت شافی کہ اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے، لا شفا کہ کوئی شفا ہے ہی نہیں ہے، الا شفاؤک مگر وہی جو تو شفا دے دے، شفاء لا یغادر سقما کہ ایسی شفا اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا کر کہ بیماری جڑ سے ختم ہو جائے۔ دیکھیں کتنی خوبصورت لفظ ہے نا۔ تو جس کو بھی اگر آپ کسی کی عیادت کے لیے جاتے ہیں، پتہ لینے جاتے ہیں، یا گھر میں کوئی بیمار ہوتا ہے، کبھی بچے ہوتے ہیں، تو یہی دعا پڑھ کے آپ بھی دم کریں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، کیونکہ رسول اللہ کا تو ہر چیز حق اینڈ سچ ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ شفا عطا کریں گے۔ تو انشاءاللہ جی باقی ڈیٹیل تو آپ لوگوں کو آپ کے کورس میں ملے گی، آپ لوگ بہت انجوائے کریں گے، I'm sure انشاءاللہ آپ لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہوگے میری طرح، اور بلکہ ماریا لیڈ کر رہی ہیں اس پورے کورس کو، تو میں اس کو بلکہ کل ہنس رہی تھی، میں نے کہا خدا کے لیے سو جاؤ تھوڑی دیر کے لیے، وہ اتنی ایکسائٹیڈ تھی ساری چیزیں ارینج کرنے میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی پوری ٹیم کو جو اس کے ساتھ کام کر رہے ہیں اس کا اجر عطا کرے، آمین ثم آمین۔ تو ہم کر رہے ہیں جی سورۃ الرعد، اور ہم کریں گے آج اس کی آیت نمبر 11۔ لاسٹ ٹائم ہم نے کیا کیا تھا کہ ہم اسی آیت کا کچھ حصہ ہم نے کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو فرشتے ہیں نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حکم سے ہماری حفاظتوں کے لیے قائم ہے۔ تو کرامن کاتبین کا تو سب کو پتہ ہی ہے نا، اس کے علاوہ میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل میں بتایا تھا کہ کس وقت کیسے کیسے فرشتے دن رات کو ہماری حفاظتوں کے لیے ہیں۔ اور آگے دیکھیے کہ اتنا بڑا سبق ہے، اس کو آپ نے بہت غور سے سننا ہے، کیونکہ اکثر ہمارے زندگی میں یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ میرے سے آخر یہ چیز کیوں چلی گئی، آخر میں اتنی مشکل میں کیوں آ گئی، میرے سے یہ چیز جو تھی وہ کیوں چھن گئی۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمتیں عطا کرتے ہیں ہمیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جب واپس لے لیتے ہیں تو اس کی کیا ریزن ہے، یہ آیا میں ہم غور سے دیکھیں گے۔ آج کی آیات میں
तौहीद पे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की एक एक लफ्ज़ पे आप गौर करेंगी तो इंशाल्लाह एंड ऑफ द क्लास हमारे अंदर से वो तमाम डाउट्स ख़त्म हो जाएंगे जो थोड़े से भी किसी भी हालत में हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युगय्यिरु, नहीं तब्दील करता, मा बिकौमिन, जो किसी भी कौम में है। क्या नहीं तब्दील करते अल्लाह सुब्हानहू तआला? जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी को भी नेमतें अता की हैं, जो खुशियाँ, जो नेमतें, जो सेहत, नेमत तो हर तरह की है ना। आप देखिए, कारोबार दिया, औलाद दी, हस्बैंड है, कोई भी बहन भाई, माँ बाप, एक एक चीज, अपने देखना, अपना सुनना, अपना बोलना, अपना चलना, अपनी एक एक चीज को आप गौर करें कि वो सब अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतें हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला वो नेमतें नहीं लेते हैं, नहीं चेंज करते, हत्ता ये गय्युरु, यहाँ तक कि बदल दे, माँ भी अनफुसिहिम, जो उनके खुद दिलों में। मतलब वो इंसान जब खुद बदल देता है तब तक अल्लाह सुब्हानहू तआला नहीं बदलते। अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमतें ऐसा नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आज दी हैं तो कल अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको वापस ले लेंगे। अब देखिए सूरत अल-इनाम में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने उनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर दिया, जिनको ज़मीन में हमने ऐसी कुव्वत दी थी जो तुम्हें नहीं दी है। मतलब मुसलमानों है ना, मुसलमानों से खिताब है ना, क्योंकि कुरान पाक तो हम लोग पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें बता रहे हैं कि तुम देखते नहीं हो कि मैंने कैसे वो कौमों को हलाक कर दिया, हालांकि उनके पास इतनी नेमतें थी जो तुम्हारे पास, तुम सोच भी नहीं सकते हो वो नेमतें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें अता की थी। हमने उन पर मूसलाधार बारिश नाजिल की, उनके खेत लहलहाते थे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, हमने दरिया बनाए जो उनके बागों के नीचे बहते थे, और हमने उनको उनके गुनाहों की वजह से, अल्लाह अकबर, गुनाह क्या थे उनके, कि जिससे अल्लाह, उनके वक्त के नबी थे ना जो, जिससे उनको मना किया गया था वो नहीं मानते थे। वो इतनी लाइट लेते थे कि लो अब हर चीज़ थोड़ी, अब थोड़ी सी कर भी ली है तो खैर है, अब हर चीज़ थोड़ी हम कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि बस हमने उनको उनके गुनाहों की वजह से हलाक कर दिया, और उसके बाद हमने दूसरी कौम को पैदा कर दिया। अल्लाह अकबर। अब देखिए, हम अपनी मुसलमानों की तारीख ज़रा गौर करें आप, कि एक ज़माना था कि तीन बड़े आज़मों पर मुसलमानों की हुकूमत थी, एशिया, अफ्रीका और यूरोप। और उसके बाद आप देखिए, हमने 800 साल तक मुसलमानों ने स्पेन पे हुकूमत की थी। आज आप देखिए कि स्पेन का क्या हाल है, कहाँ गई वो मस्जिदें, कहाँ गए वो जहाँ पे पढ़ाया जाता था। इतने बड़े बड़े स्कॉलर्स, उनके नाम पढ़ के आपको लगता है, उनकी बुक्स आप देखें कि इस तरह का काम उन लोगों ने किया था, वो किधर चले गए। अब वहाँ पे क्या है, ईसाईयत की सारा है ना वहाँ पे, और अब कोई मुसलमान अपना नाम भी बोलते हुए वहाँ पे घबराता है। ये क्या हाल हो गया है वहाँ पे। चलिए वो तो दूर की बात है ना, हमने सोचा 800 साल हुकूमत की। आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सूरत हज में कि इन लोगों को अगर हम ज़मीन में इक़्तिदार अता करें तो वो नमाज कायम करें, वो ज़कात दे, वो नेकी का हुक्म दे, और वो बुराई से रोकें। अब देखिए, हमें पाकिस्तान जब हमने हासिल किया था तो हमारा क्या नारा था, ला इलाहा इल्लल्लाह, दो कौमी नज़रिया था ना, कि हमें अपना अलहदा मुल्क चाहिए। अब इतने सालों में हमने क्या किया वहाँ पे। अब देखिए, सिर्फ 24 साल के इतनी सी मुद्दत गुजरी थी कि जब बांग्लादेश अलहदा हो गया था। अल्लाह ने इतना करम उस वक़्त किया मुसलमानों पे, उनको आज़ाद मुल्क दे दिया था। तो आज हमारा कानून, हम क्या कर रहे हैं उधर। अब बड़ी बड़ी चीज़ों को छोड़े, सिर्फ अपने अराउंड ही आप देखें, अपने घरों से, अपने नेबरहुड में, अपने अराउंड देखें कि हमने अल्लाह के कानून को, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते वो कायम करते। नमाज कायम कौन करेगा, तो हुकूमत का काम है ना नमाज कायम करना, वो ऑर्डर करना, वो उस तरह का माहौल पैदा करना। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो ये फरमाया कि वो ज़कात अदा करें, नेकी का हुक्म दे और बुराई से रोकें। अल्लाह अकबर। अभी कुछ ही देर हुई है, चले वो भी छोड़ दें, अभी कुछ देर हुई है, 14 अगस्त गुजरा ना, उसको क्या, कैसे हमने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तूने हमें आज़ाद मुल्क दे दिया। इन अमेरिका, अब देखिए, पाकिस्तान से
لوگوں کو بلایا گیا، سٹیج پہ ڈانس کروائے گئے، گانے تھے، سب کچھ تھا، اور ہمیشہ سے ہوتا رہا ہے، ایسا نہیں کہ اس دفعہ ہوا تھا۔ اتنی دور سے ڈانس کرنے والے بلائے اور دبا کے ایڈورٹائز کیا کہ ہر کوئی آؤ، ہر کوئی آؤ، اور آ کے پوری پوری رات انہوں نے پھر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا بیسیکلی نا۔ اب دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کیا ہمارے سامنے نہیں ہے، ان کی سیرہ ہمارے سامنے نہیں ہے؟ جب کبھی کوئی آزادی ملی تو کیا کیا رسول اللہ نے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم دیا تھا؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح، جب فتح آ جائے گی نا، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، کہ جب تم فوج در فوج لوگوں کو دین میں داخل ہوتے ہوئے دیکھو گے اور تم اتنی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ کامیابی دے دے گے، تو پھر کرنا کیا ہے تمہیں؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، کہ اللہ کی تسبیح بیان کرنا، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، اور استغفار کرنا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ملک ملا ہے، اتنی محنت سے کوئی جا کے ایک کام کیا ہے، ان کو فتح حاصل کرنے کے لیے گھروں سے نکلے ہیں، اور اس طرح سے تو ہمیں کامیابی ملی، تو کیا ہم بیٹھ کے اب تسبیحاں پڑھیں گے؟ آپ دیکھیں تو صحیح کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ پھر اللہ کا غضب نہیں ہوتا تو پھر کیا کریں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم استغفار کرنے والے بن جائیں۔ جیسے میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ آج کے لیکچر میں ہمیں اتنے پیارے سبق ملیں گے کہ ہم سب کو چھوڑ کے دیکھیں، اپنی ذات پہ ہم اپلائی کریں، کہ جب کبھی ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرح سے خوشی ملتی ہے، کامیابیاں ملتی ہیں، ہمارے بچوں کی شادیوں کے رشتے آ جاتے ہیں، ہمارے گھروں میں کوئی بیمار ہوتا ہے وہ صحت مند ہو جاتا ہے، ہمارے گھروں میں کوئی پیسے کا معاملہ ہوتا ہے، کاروبار میں مشکل ہوتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو حل کر دیتے ہیں، کسی کو جاب نہیں ملتی اس کو جاب مل جاتی ہے، ہزاروں طرح کی پرابلمز ہوتی ہیں۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری دعائیں قبول کرتے ہیں تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ اولاد کی نعمت عطا کر دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ اکبر، فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ، یاد رکھیے یہ کوئی چھوٹا پیغام نہیں ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ، اور جب پھر یہ سارا کچھ کرنے کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرماتے ہیں کہ میں نہیں بدلتا، جو میں نے نعمتیں دی ہیں وہ ان کو اسی لیے دی تھی کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے اور وہ اس کو استعمال کرے اور وہ خوش ہو۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ تو انسان سے اتنا پیار کرتے ہیں، ایک ماں اپنی بچے کو کیوں گفٹ دے گی کہ وہ اس کو استعمال کرے نا، وہ خوش رہے، لیکن جب وہ بچہ اس کی ناشکری کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا، کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی قوم سے برائی کا پھر ارادہ ہی کر لیتے ہیں فَلَا مَرَدَّ لَهُ، تو پھر اس کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ اللہ اکبر، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے دیکھیے اتنی پیاری آیات ہیں۔ آنیسٹلی میں تو ایک ایک چیز کو جب یہاں پہ دیکھ رہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کا فیصلہ آ جائے، آپ میں سے اکثر لوگوں نے یہ نوٹ کیا ہوگا کہ کبھی ایسی دعا اٹکتی ہے، ایسی اٹکتی ہے، اور وہ مشکل حل ہی نہیں ہوتی، یہاں تک کہ ختم ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ پھر بس بندہ پریشان حال یوں دیکھتا رہ جاتا ہے کہ اب کیا، اتنی بری حالت ہو جاتی ہے۔ لیکن آپ صرف اس وقت یہ غور کریں، اللہ نہ کرے کہ کسی پہ یہ وقت آئے، لیکن میرے رب نے یہ بتایا ہے کہ پھر جب اللہ ارادہ کر لیتا ہے کسی کے ساتھ اس طرح سے کرنے کا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات کوئی نہیں پھیر سکتا، پھر ہو کے رہنے والی ہے۔ اب دیکھیں ارادہ ہو جائے اللہ کا اور پھر جھکنا شروع ہو جاؤ، پھر رونا شروع ہو جائیں، پھر کچھ کریں، تو پھر کیا؟ اس سے پہلے جھک جائیں، اس سے پہلے وہ کنیکشن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ قائم کر لیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو فرمایا تھا نا کہ میرے ولی کو کسی نے کچھ کہا نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آ جائیں گے اس کے ساتھ لڑائی کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے ولی بننے کے لیے کیا لگتا ہے ٹائم؟ اللہ کی بس حکم ہی ماننے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو احکامات دی ہیں اس کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کرنی ہے، کوشش کرنی ہے بس۔ مکمل اللہ نے نہیں دیکھنا کہ میرا بندہ پرفیکٹ حالت میں آ گیا تھا،
اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ اس میں کیا کیا کمیاں تھیں، اس کی زندگی میں کیا چیزیں ایسی تھیں جن کو چھوڑنا اس کے لیے اتنا مشکل تھا کہ اس کے باوجود میرا بندہ کوشش کر رہا ہے۔ تو جب ہماری مشکل آئے گی نا، تو اس وقت جب ہمارے ہاتھ اٹھیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِّن وَالٍ، کہ نہیں ہے اللہ کے سوا کوئی والی، کوئی مددگار۔ دیکھیں آج توحید کا میں نے بتایا تھا نا کہ بہت امپورٹنٹ لیکچر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ پھر کئی جلے جو کسی سے دعائیں کرا لو، جا کے کچھ بھی کر لو، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ ہی ہے جو تمہاری دعائیں قبول کرتا ہے، اللہ ہی تمہاری مددگار ہے، اس کے علاوہ کوئی والی وارث نہیں ہوگا اس وقت۔